अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल नाज़रीन के। आज जो वीलॉग इसमें जिक्र करेंगे कि डोनाल्ड ट्रंप का एक नया बयान आया हुआ है, उसमें बात करेंगे। मुसलसल हम देख रहे हैं कि ईरान के सामने अमेरिका क्यों सरेंडर हो रहा है, उस पर बात करना ज़रूरी है। लेबनान में इस वक्त क्या सिचुएशन है, उस पर भी बात करेंगे। और साथ साथ पाकिस्तान में जो इस वक्त मुआशी बदहाली है और लोड शेडिंग की तबाही है, और बुशरा बेगम के साथ जो फिर से उसकी तबीयत नासाज है, वो किस कंडीशन में, उस पर भी बात करना जरूरी है। सबसे पहले बात करते हैं इस वक्त अमेरिका में। आपको पता है कि अमेरिका बार बार जब से हमने देखा कि कहता है कि मैं आपके साथ मेज पर बैठने को तैयार नहीं हूं, आपकी क्या औकात है ईरान, हम आपको 4 दिन में तबाह कर देंगे। आज वो मिन्नतें तरले कर रहा है। और आपको पता है फेस सेविंग के लिए उसको पाकिस्तान ही मिला है। इसमें कोई शक नहीं है कि मुझे खुशी है कि हम एक पीस मेकर के तौर पर काम कर रहे हैं, और मुझे इस पर फख्र है वैसे तो पाकिस्तानी। लेकिन इसमें भी कोई शक नहीं है कि फैस छुपाने के लिए डोनाल्ड ट्रंप जो है उसको पाकिस्तान ही मिला है। और आपने उसकी कल वीडियो देखी, मैं ज़रा आप वीडियो देखें कल, जो ये हेलीकॉप्टर में बैठ रहे थे और फिर जब ये बात करे थे तो उसको, क्योंकि अंग्रेज़ों की ये जारी बात है, उनकी भाषा है, हमारी तो नहीं है, लेकिन बड़ा मुश्किल होता है इसको ट्रांसलेट करना। लेकिन बहरहाल कुछ AI टूल से मैंने इसको किया। Pakistan has been great. They've been so good. Islamabad, I might go. Yeah, I might go. If the deal is signed in Islamabad, I might go. The field marshal has been great. The prime minister has been really great in Pakistan. So I might go. They want me. वो कहते हैं मैं पाकिस्तान जा सकता हूँ। हाँ, मैं पाकिस्तान जा सकता हूँ। पाकिस्तान बहुत अच्छा रहा है, उन्होंने बहुत अच्छा रवैया रखा है। इस्लामाबाद में वहाँ हो सकता है शायद जाऊँ, हाँ शायद जाऊँ। अगर मुआहदा इस्लामाबाद में दस्तखत होता है तो मैं जा सकता हूँ। फील्ड मार्शल बहुत अच्छे रहे हैं, पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म वाकई बहुत अच्छे हैं, इसलिए मैं जा सकता हूँ। वो चाहते हैं कि मैं आऊँ। अगर ईरान के साथ कोई मुआहदा तय पाता है तो वो इस्लामाबाद में दस्तखत किया जाता है तो 47वें सदर, यानी वो कहते हैं, ये सारी बातें वो कह रहे हैं कि बड़ा फ़ख्र का मौका होगा पाकिस्तान के लिए अगर ईरान के लिए ये सारा कुछ। लेकिन ये उनका अंदाज था, जी हाँ मैं जा सकता हूँ, मैं जा सकता हूँ, मैं जा सकता हूँ। इतनी वतावल उसको क्यों है? वो कहते हैं कि 47वें सदर खुद इस पर दस्तखत करने के लिए पाकिस्तान आने पर, यानी वो कहते हैं मैं गौर कर रहा हूँ बतौर एक 47वें, मुख्तलिफ ओहदे रहे हैं, मुख्तलिफ अदवार में, मुख्तलिफ सदूर जो हैं, मुख्तलिफ ऐसी जंगों में उनके दस्तखत मौजूद हैं। लेकिन बहरहाल अब एक तरफ तो ये मामला है, और फिर उन्होंने कहा कि इसमें सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान, रजब तैयब एर्दोगान समेत फ्रांस सरबराह की आमद के हवाले से भी कुछ खबरें मुतवक्को हैं। अमेरिका ये कोट कर रहा है कि भाई साहब वो भी आ रहे हैं। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने सीधा क्रेडिट पाकिस्तान को दे दिया। वो कहते हैं कि खलीजी ममालिक किसी का भी कोई रोल नहीं है, ये पाकिस्तान वाहिद है जो अमन की बात करे। बहरहाल मुझे खुशी इस बात की कि जो टेररिस्ट का हम पे इल्ज़ाम था, वो आप देख सकते हैं कि अब वो कहीं ना कहीं, अब हम दुनिया के सामने बैसियत एक पीस मेकर के तौर पर आ रहे हैं, तो मेरे लिए बहुत अच्छी बात है। अब अमेरिका के सदर को इतनी ज्यादा क्यों जल्दबाजी? एक तरफ तो मैं आपको बार बार ये बात कर रहा हूं कि अमेरिका के सदर की कुर्सी लड़खड़ा रही है, उसका मुआवजा होने वाला है, उसके दिमागी संतुलन के हवाले से क्वेश्चन रेज हो रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ अमेरिका में महंगाई शिद्दत इख्तियार कर रही है। तेल और गैस की जो प्राइस है, अब नया हॉर्मुज़ बंद होने के बाद वहां के हालात तेजी से बदलने को कहा जा रहा है कि मजीद महंगाई जो है वो उसके जो आदाद और शुमार है वो बढ़ जाएंगे। एक तरफ तो ये सूरत हाल है, दूसरा अचानक जो है कमला हैरिस का बयान आया हुआ है कि क्या आप आने वाले दिनों में सदारती दौड़ के लिए शामिल होना चाहती हैं। तो ऐसा लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप को इशारा मिल रहा है कि भाई साहब ये जो लड़ाई में आप मजीद घुसेड़ेंगे अमेरिका को इसराइल के कहने पर। अब एक और चीज मैं आपको बताता चलूं, अमेरिका का सदर जो है, इसमें कोई शक नहीं कि एप्स्टीन फाइल के हवाले से अचानक उनकी बेगम भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते आती है, क्या ये मामला है। एक चीज जो मैं देख रहा हूं कि मुसलसल जो खासकर अमेरिका के सदर बदनाम होते चले जा रहे हैं, यानी ब्लैकमेलिंग उनकी हो रही है इसराइल के थ्रू। अब वो सोच रहे हैं कि भाई साहब ये कब तक हमारी ब्लैकमेलिंग होती रहेगी और कब तक मैं ब्लैकमेल होता रहूंगा, क्योंकि अगर ये ऐसे ब्लैकमेलिंग में जंग मुसल्लत करना चाहते हैं जो इसराइल की ख्वाहिश है, तो यकीनन पूरी दुनिया इसके अगेंस्ट हो चुकी है, इत्तेहादी से ऑलरेडी दूर हो चुके हैं, अमेरिका की अवाम इससे दूर हो चुकी है, और अमेरिका में आने वाले इन्फ्लेशन जो है इसको वैसे डबो देगा। अब ये भी सोच रहे हैं कि एप्स्टीन फाइल ने वैसे तो डबोना है या साख तो मुतासिर की है, लेकिन इस जंग को मैं अगर बरकरार रखता हूं तो फिर क्या होगा
बड़ा धचका होगा। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि पाकिस्तान में सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है। इस्लामाबाद को एक कल्ला बना दिया गया है, बाहर से जो ट्रांसपोर्ट आती है उसको बंद कर दिया, तमाम तर अड्डों को सील कर दिया गया है। तो एक तरफ तो कहा ही जा रहा है कि दुनिया के बड़े बड़े सरबराहान भी आ रहे हैं और अमेरिका के प्रेसिडेंट की तैयारी मुझे ऐसा लग रहा है कि मुकम्मल तौर पर की जा रही है इस्लामाबाद में, तो बहुत अच्छा जस्टर जाएगा। अच्छा, इसमें एक बात ये थी कि जीडी वैनस जब यहाँ पे मौजूद थे, हामिद मीर को मैं कोट करूंगा, हामिद मीर साहब कहते हैं कि जीडी वैनस जो है जब तमाम तर मामला तय हो गए, अचानक एक कॉल के बाद उन्होंने सारा कुछ वाइंड अप कर दिया और वो चले गए। अब मैं आपको ये कहूं कि डोनाल्ड ट्रंप जो है अब वो कह रहे हैं कि देखो लेबनान की जंग मैंने रुकवाई है, तो ये 10वीं जंग है दुनिया में, मैं अमन का बयानबर जो है वो बन के आया हूँ, वो दावा खुद कर रहे हैं। अब आप देखें इस सारी सिचुएशन में कि जीडी वैनस से वो दस्तखत नहीं कराना चाहते जंगबंदी के, वो खुद आएंगे और ये 11वां क्रेडिट खुद लेंगे। और दिमागी हालत तो आपको पता है कि जंग खुद मुसल्लत कराते हैं, फिर जंग बंदी खुद के लिए मिन्नतें तरले करते हैं और फिर साइन का क्रेडिट भी लेंगे, क्योंकि आगे जाके शहबाज शरीफ ने उसे फिर नोबल इनाम के लिए भी नॉमिनेट करना है। अब मैं देख रहा था कि एक तरफ तो जिस तरीके से खासकर उनके वजीर जंग है, उस शक्ल से भी वजीर जंग ही लगते हैं, तो वो जिस तरीके से उन्होंने दावे किए थे कभी ईरान के साथ ये कर देंगे वो कर देंगे, ईरान ने उसकी बड़ी मजे से छतरोल भी की है और वो बड़ी जबरदस्त किस्म की छतरोल है। उन्होंने ईरान जो है, जाहिर बात है वो जिस तरीके से तंजिया अंदाज में रिबटल देता है वो भी बड़े मजे का होता है। तो एक तरफ तो आपको पता होगा कि मैंने जिस तरह बात की कि खासकर लेबनान के हवाले से भी इन्होंने कहा था कि पीट हैगिस ने कहा था कि भाई साहब लेबनान का मामला तो शामिल नहीं है, हम ईरान पर कड़ी नजर रखी हमने, हम इनको ऐसी की तहसीन की बजा देंगे। अब सूरत हाल ये है, मैं आपके सामने रखूं कि अब नाया हुर्मुज़ के बाहर की जो बंदिश है उसके बावजूद ईरान उसमें इसको नाकामी हुई अमेरिका को। लेबनान के मामले में जब ये तेवर अमेरिका दिखा रहा था, अब उसने कल बगैर इसराइली वज़ीर आज़म के कैबिनेट से पूछे, बगैर कैबिनेट के मामले पर सीधा जाके जंगबंदी कराई है। ठीक है, अब वहां पर यह सिचुएशन है। अब आप सोचेंगे कि ये लेबनान का मामला क्या है। लेबनान में मुख्तलिफ मज़ाहमती क़ुव्वतें हैं, मैं उनका नाम, मुझ पर पाबंदी है, मैं अगर उनका नाम लेता हूं तो मेरे चैनल उड़ा लेते हैं। तो मज़ाहमती क़ुव्वतें जो हैं, एक तो वो पॉलिटिकल पार्टी का हिस्सा है, उनकी एक पॉलिटिकल पार्टी है, वो अपोजिशन में है, मेरी उनके साथ मुलाकातें लेबनान में हुई हैं। अच्छा, लेबनान में मैं आपके सामने ना कुछ चीज़ें रखना चाहता हूँ। लेबनान में एक चीज़ जो खासकर हमने देखी है, वहाँ पर मुख्तलिफ कम्युनिटी, बड़ी खूबसूरत कम्युनिटी है वहाँ पर। एक तो द्रूज जो एक अलग अकीदे के लोग हैं, जिस तरह कायदियानी हैं वहाँ पर द्रूज हैं, कायदियानी और उनकी सोच में ममासलत पाई जाती है। इसी तरह मैं क्रिश्चियन को कहूँ तो 35% कहा जाता है कि उनकी तादाद बनती है, और ये मारोनाइट तकरीबन 20 से 25% ये बनते हैं। यूनानी ऑर्थोडॉक्स जो हैं ये 15 से 10% बनते हैं, और इसी तरह सुन्नी जो है वो 32 से 35 के इर्द गिर्द हैं, और इसी तरह शिया कम्युनिटी जो वो भी इसी तरह बराबर की है। यानी इनके, क्योंकि मैं आपको एग्जैक्ट वो नहीं बता सकता फिगर, क्योंकि 1932 में मर्दमशुमारी उसके बाद नहीं हुई है, ये बड़ा मसला है। यानी मुसलमान 60% है वहाँ पर। इसी तरह क्रिश्चियन, जिस तरह मैंने बताया कि वो आपके सामने है, वो भी इसी तरह 30% है, और फिर इस तरह द्रूज हो गए, फिर कैथोलिक, ये जो मारोनाइट हैं, फिर ऑर्थोडॉक्स है यूनानी, तो इनकी तादाद है। अब इनकी तकसीम बड़े मजे की होती है। इनका प्रेसिडेंट हमेशा क्रिश्चियन आता है, मुसलमान जो होता है वो वज़ीर आज़म होता है, और वो सुन्नी मकातिब फिक्र से होता है, और जो स्पीकर है वो होता है शिया कम्युनिटी से। यानी अगर आप देखें वहां का जो प्राइम मिनिस्टर है उसका नाम है नजीब मिकाती, ठीक है। इसी तरह खासकर मैं अगर जोसेफ ऑन की बात करूं, ये क्रिश्चियन है, ये मारोनाइट ईसाई है, उससे उनका ताल्लुक है। और इसी तरह स्पीकर जो है पार्लियामेंट के वो नबी बेरी है, नबी बरी, सॉरी ये लिखा नबी बेरी टाइप है तो बरी है, ये इनका मसलक जो है वो शिया है। इसी तरह द्रूज वगैरह के जो लोग हैं उनको भी मिनिस्ट्री दी गई होती हैं। तो ओवरऑल इनकी ये सिचुएशन है। लेबनान का मामला ये है कि वहाँ पर अब क्योंकि आपको पता है कि इस सारी जंग में सबसे बड़ा मसला ये है कि अमेरिका चाहता है, इसराइल चाहता है कि एक तरफ ये जो मज़ाहमती क़ुव्वतें हैं, होसी हैं, दीगर लोग हैं, इनको ख़त्म कर दिया जाए। ये जो प्रॉक्सीज के तौर पर इसराइल के लिए पेचीदगियाँ खड़ी करती हैं, उस पर कमिटमेंट नहीं होगी। मैं आपको पहले भी कहा कि अभी भी लेबनान के हवाले से उनका जो मौक़िफ़ है बड़ा टाइट किस्म का है। और आप देखें कि इस सारी सिचुएशन में वो कल से जिस तरीके से मैं देख रहा हूँ कि साउथ में लेबनान में, मैं तो गया हूँ लेबनान, सारे इलाके मैंने देखे हैं, ड्यूरिंग वॉर में भी मैं गया हूँ, तो अब लोग लौटना शुरू हो चुके हैं।
دوسری بات یہ ہے کہ ایران اپنے جتنی بھی پراکسی ہیں ان کے ساتھ اسی طرح سٹینڈ لے رہا ہے، اور ایران نے کہا یہ تاریخی موقع ہے، اور آپ دیکھیں کہ اسرائیل اس 42 دنوں کی جنگ میں 1 انچ آگے نہیں بڑھا ہے۔ آپ کہتے ہیں نا ٹھیک ہے ان کے پاس بڑی پاور ہے، اوپر سے بمبرس آتے ہیں، لیکن اوورال سچویشن میں وہ گراؤنڈ میں ابھی تک انہوں نے کوئی اچیومنٹ حاصل نہیں کی، ان کو اس طریقے سے تگڑی مار پڑی ہے، اور سب سے زیادہ نقصان ان کو ہوا ہے۔ ابھی میں دیکھ رہا تھا 8,000 کے قریب ان کے لوگ جو ہیں شدید زخمی ہیں، فوجیوں کی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے اس میں ہلاکتوں کی خبریں آ رہی ہیں۔ تو اوورال سچویشن یہ ہے ان کی، تو اس میں اسرائیل نے کوئی پایا نہیں ہے، کچھ اس کو حاصل نہیں ہوا ہے، اس کے باوجود اس کے اسرائیلیوں کی بڑی تعداد میں، ہاں میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ لبنان میں نہیں ہوا ہے، لبنان میں بڑی کیجولیٹیز ہوئی ہیں، بڑے لوگ شہید ہوئے ہیں، لیکن اسرائیل کے فوج کو بڑا نقصان ہوا ہے۔ مرکاوا ٹینک 100 سے زائد ان کے تباہ ہوئے ہیں، اسی طرح دیگر جگہوں پہ بھی انہوں نے راکٹ مزاحمتی قوتوں نے برسائے، تو ایسا نہیں کہہ سکتے کہ صرف لبنان کا نقصان ہوا ہے بلکہ ان کا بھی۔ اور ایک چیز میں آپ کو بتاتا چلوں کہ لبنان کی گورنمنٹ کبھی اس مزاحمتی قوت کو سپورٹ نہیں کرتی ہے، وہ اس کی اگینسٹ ہے، کیونکہ وہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات نارملائز کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ اگر یہ مزاحمتی قوت نہ ہوتی تو لبنان آج نقشے پہ نہ ہوتا، کیونکہ 2002 میں 2006 میں اسرائیل کو اسی مزاحمت قوت نے بھگایا تھا۔ لبنان کی اپنی فوج کی یہ اتنی حالت پتلی ہے کہ وہ پنجاب کی پولیس کی طرح ان کے بڑے بڑے پیٹ نکلے ہوتے ہیں، اور $200 ان کی سیلری ہے، وہ لڑنے کے قابل ہی نہیں ہے، نکمے نکٹھو قسم کے لوگ ہیں۔ تو لڑائی تو اگر کوئی لڑتا ہے تو ان کے لیے مزاحمتی قوت لڑتے ہیں۔ تو لبنان کی اپنی گورنمنٹ جو ہے وہ بہت ٹوٹلی، کیونکہ فرانس کا اثر رسوخ بہت زیادہ ہے وہاں پر۔ سو اوورال میں نے سوچا کہ آپ کے سامنے لبنان کا یہ معاملہ بھی رکھ لوں۔ ایران کے صدر کا ٹویٹ آیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ جوہری حوالے سے دیکھیں یہ دوہرا معیار ہے، اور وہ کہتا ہے کہ اسرائیل کے پاس جوہری ہتھیار ہیں جبکہ ایران کے پاس پرامن جوہری پروگرام پر جنگ مسلط کی جاتی ہے۔ اگر ایران کو غیر مسلح ہونا ہے تو پھر اسرائیل کے پاس موجود تقریباً 200 جوہری ہتھیار بغیر کسی جواب دہی کے کیوں موجود ہیں۔ انہیں کوشچن ریز کیا کہ بھئی ٹھیک ہے آپ ہم پہ تو سوال کریں، لیکن آپ کے پاس، اسرائیل کے پاس یہ ساری چیزیں موجود ہیں، اس پر تو کبھی آپ نے جنگ مسلط نہیں کی ہے۔ اس طرح آپ کو بتاتے چلوں کہ اس جنگ میں آگے کیا ہوگا۔ یہ جو معاملات ہیں اس میں ایران کے تقریباً $100 ارب کے اثاثے منجمد مختلف ممالک میں منجمد ہیں۔ میں ذرا اعداد و شمار آپ کے سامنے رکھ لیتا ہوں۔ چین میں کم از کم $20 ارب ہیں، بھارت میں $7 ارب ہیں، عراق میں تقریباً $6 ارب ہیں، قطر میں $6 ارب ہیں، جاپان میں $1.5 ارب اور امریکہ میں $2 ارب کے اثاثے ایرانی سفیر جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ بھائی صاحب یہ اثاثے ہمارے منجمد ہیں، اور ان کو فی الفور جو ہے ریلیکسیشن دی جائے، ان کو آزاد کر دیا جائے، اور میرے خیال میں یہ اس تمام تر چیزوں میں شامل ہے۔ اور اس جنگ کے حوالے سے میں دیکھ رہا تھا کہ اس وقت $500 ملین امریکہ کو ڈیلی نقصان ہو رہا ہے، اور امریکہ میں یہ کوشچن ریز ہو رہا ہے کہ بھائی صاحب اگر آپ اتنا پیسہ اپنے لوگوں پر جو ہے وہ لگا لیتے ہیں تو کتنا اچھا ہوتا۔ آپ کا ہیلتھ، آپ کی ایجوکیشن، ہر چیز تباہی کی طرف امریکہ میں جا رہی ہے، لیکن آپ نے انفراسٹرکچر، عوام کی سہولیات کے لیے کچھ نہیں کیا، صرف اور صرف جنگوں پر آپ ڈیلی $500 ملین جو ہے وہ آگ میں جھلس رہے۔ تو یہ وہاں پر سوال بھی اٹھ رہے امریکہ کے اندر۔ دوستو پاکستان میں صورتحال یہ ہے کہ بجلی ناپید ہو چکی ہے، اس وقت معاشی صورتحال بد سے بدترین ہوتی چلی جائے، آنے دنوں میں بڑی غربت ہونے والی ہے۔ اونچی اڑان والا ڈرامہ جو ہے رچایا تھا یہ جو مسلط کرتا رجیم ہے، میں ذرا آپ کے سامنے جو انہوں نے وعدے کیے ہیں عوام کے ساتھ کہ بھئی سب آپ کو یہ چیزیں دیں گے، یعنی بجلی، گیس، گاڑی، اسی طرح اگر آپ دیکھیں گھر، پیٹرول، علاج، سفر، یہ عام آدمی کے لیے ہوتا ہے، لیکن انفارچونیٹلی پاکستان میں یہ صرف اشرافیہ کو، یہ جو بڑی بڑی کرسی پر بیٹھے ہیں ان کو مفت دیا جاتا ہے۔ پھر میں ذرا آپ کے سامنے اعداد و شمار رکھتا ہوں۔ آپ کو پتا ہوگا کہ SIFC کا جو معاملہ سامنے آیا تھا تو آپ کو یاد ہوگا آرمی چیف نے کہا تھا کہ بھئی سب ہم وہاں سے جو ایران سے اسمگلنگ ہوتی ہے اس کو ختم کر دیں گے، ڈالر کی جو اسمگلنگ ہوتی ہے وہ ختم کر دیں گے۔ اس ساری صورتحال میں انہوں نے کہا تھا کہ آپ کی رسپانسبلٹی، بزنس مین کمیونٹی کا آرمی چیف نے کہا تھا، اس وقت وہ آرمی چیف تھے، آج فیلڈ مارشل ہے، کہ بھئی صاحب آپ کی جو ہے وہ رسپانسبلٹی اب پاک آرمی لے گی، ہم لیں گے، آپ کو انصاف دیں گے، بزنس آپ کو سپورٹ کریں گے۔ لیکن ملا کیا؟ تباہی تباہی۔ میں SIFC کے حوالے سے ذرا آپ کے سامنے چیزیں رکھ لیتا ہوں۔ اس وقت جو ہمارے سامنے چیزیں آ رہی ہیں وہ بڑی خطرناک ہیں۔
یعنی شہباز رانا نے کہا کہ ایس ایف سی کے سارے دعوے زمین بوس ہیں. آئی ایم ایف کی جو رپورٹ آئی ہے اس نے بتایا کہ ایس ایف سی میں انویسٹمنٹ نہ آنے کی سب سے بڑی وجہ عدلیہ کی کرپشن ہے. عدالتیں کرپٹ ہو چکی ہیں, وہ صرف ایک پارٹی کو زیر کرنے پر تلی ہیں, اور جب آپ کو انصاف نہیں ملے گا, جب آپ کا بزنس سیف نہیں, وہ کون پاگل ہے کہ وہ آ کے ادھر انویسٹمنٹ کرے گا. پھر اگر آپ دیکھیں اس ساری سچویشن میں ذرا آپ کے سامنے ماضی کے اعداد و شمار, پہلے آپ کے سامنے اعداد و شمار ابھی کے رکھ لیتے ہیں کہ ابھی یہ جو اڑان پروگرام ان کا ہے نا, کہ اڑان کی کہانی آپ کے سامنے ذرا رکھ لیتے ہیں. یعنی اگر عمران خان کے دور پہ اگر ہم دیکھیں معاشی اعداد و شمار آپ کے سامنے رکھتے ہیں تو جی ڈی پی گروتھ 6% سے کچھ آگے جا رہی تھی, اور اگر میں کہوں کہ ابھی کم ہو کر 2% پہ آ گئی ہے. برآمدات جو ہیں 31.3 ارب ڈالر سے کم ہو کر 30 ارب ڈالر تک آ چکے ہیں. مجموعی قرضہ جو اس وقت 45 سے 51 کے خرب قریب تھا, وہ 81 ارب روپے خرب تک پہنچ چکا ہے. ارب نہیں, خرب. ڈالر جو اس وقت عمران خان کے دور میں 155 روپے تھا, وہ 280 سے اوپر چلا گیا ہے. پیٹرول جو 150 روپے فی لیٹر تھا 366 فی لیٹر ہو گیا ہے. بجلی کی قیمت جو 17 روپے یا 12 روپے فی یونٹ سے بڑھ کر ابھی 60 روپے تک پہنچ چکی ہے. ٹیکس ریونیو 7 کھرب سے بڑھ کر 14 کھرب روپے تک اس کی رپورٹیں آ رہی ہیں. تو ایک طرف تو آپ یہ صورتحال ان کی دیکھیں. پھر نواز شریف صاحب بجلی کے دعوے اب سے نہیں کر رہے, جب ہم پیدا ہوئے تھے تب سے یہ دعوے کر رہے ہیں. یعنی 1990 میں انہوں نے کہا تھا کہ جب میں آؤں گا تو اندھیرے مٹا دوں گا, لوڈ شیڈنگ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے. یہ 1993 تک ان کا دور رہا. 90 سے نواز شریف نے دوسری مرتبہ پھر یہ نعرہ لگایا کہ بجلی ہوگی, لیکن اب آپ کے سامنے ہے کہ 1997 سے 99 تک ان کا دور رہا, اس میں بھی بجلی نہیں. تیسرا 2013 سے 17 کا دور, وہاں پہ بھی اس نے کہا لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کر لیں گے. پھر اسی طرح ابھی جو ان کا دور چل رہا ہے 2022 سے ابھی تک, اس فیملی کا دور ہے, لوڈ شیڈنگ ختم نہیں بلکہ بجلی ختم ہو چکی ہے. ایک چیز میکس, اور ان کا جو اسکینڈل ہے 30 سال کا, جو ان کا ان سے زیادہ ان کی جو حکومت ان کی اچیومنٹ کیا ہے, نندی پور سکیم ان کے ہاتھے چڑھا ہوا ہے, سستی روٹی سکیم ان کے اوپر ہے, پناما سکینڈل ہے, ڈان لیک ہے, دیگر سکینڈل ان کے پاس ہے, آشیانہ ہاؤسنگ سکینڈل ہے, صاف پانی سکینڈل ہے. یہ ساری چیزیں جو ہے نا, آپ ان کی یہ کارکردگیاں ہیں جو انہوں نے ہمیں دی ہیں. اب آپ آتے ہیں, یعنی مریم نواز نے دعویٰ کیا تھا کہ وہ 100 روپے یعنی جو رجسٹریشن کرے گا ان کو ریلیف ملے گا. اب 100 روپے پیٹرول میں ریلیف دینے کے لیے ایک بندہ رجسٹریشن کے لیے گیا ہے, اور جب اس نے تھانے میں دیکھا تو ای چالان کی جو صورتحال تھی دوستوں, اس میں آپ اندازہ لگا لیں کہ بھائی صاحب اس پہ کئی ہزار روپے جو ہے اس پر وہ تھا, وہ کیا اسے کہتے ہیں, یعنی ہزاروں روپے اس پر چالان تھا. تو وہ موٹر سائیکل اس سے ضبط کر لی انہوں نے. تو ایک غریب آدمی بیچارہ جو موٹر سائیکل پہ گیا تھا, وہاں سے پیدل ہوتے ہوئے واپس آیا, موٹر سائیکل ان سے ضبط کر لیے. یہ اس وقت پنجاب حکومت کی جو ہے کارکردگیاں ہیں. عمران خان کے ساتھ ساتھ بشرا بیگم کی حالت جو ہے وہ بھی تشویشناک بتائی جا رہی ہے. اور آپ دیکھیں کہ جس طریقے سے ان لوگوں کو جیل میں رکھا کہ سابق وزیر اعظم اس کی اہلیہ کے ساتھ جو ظلم جبر کی داستانیں ہیں وہ میں آپ کو سناتا رہتا ہوں, لیکن آپ اندازہ لگا لیں کہ اتنی تکلیف خاتون سہتی رہی, اور پھر اچانک جب طبیعت ناساز ہوئی ہے دوستوں, تب جا کے یہ پمز لے کے آئے ہیں. اب ڈاکٹر جو ہے وہاں پہ موجود ہے, اب ان کی فیملی کے ساتھ جو ہے کہا جا رہا ہے کہ اس کی حالت اتنی خراب تھی کہ آپریشن یا سرجری کے علاوہ یعنی کوئی اور آپشن نہیں تھا ڈاکٹروں کے پاس. یعنی کس تکلیف سے دونوں کو, میاں بیوی کو گزارا جا رہا ہے. ایک آنکھ پر معمولی سا درد آتا ہے نا, اور پھر آپ کے پاس نہ کوئی سہارا دینے کے لیے کوئی ہو, نہ گھر میں چائے, یعنی گھر میں تو پھر بھی آپ کو کوئی پوچھ لیتا ہے. ایک پنجرے میں قید وزیر اعظم, سابق وزیر اعظم اور اس کی اہلیہ کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے. اور پھر آپ اندازہ لگا لیں, یہ میری رائے ہے, مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید کوئی ایسے کیمیکل دیے جا رہے ہیں یا ایسا کچھ دیا جا رہا ہے کہ سیدھا اٹیک پہلے آنکھوں پر ہو رہا ہے, اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ اور اعضاء پر ہو رہا ہے. تو ایسا لگتا ہے کوئی پلان کے تحت ان کو ایک راستے سے ہٹانے کا جو ہے پورا پلان تیار ہو چکا ہے. یہ میں جو دیکھ رہا ہوں, مجھے جو حالات لگ رہے ہیں وہ بڑے خطرناک ہیں عمران خان اور اس کے اہلیہ کے حوالے سے. اور پی ٹی آئی کے حوالے سے میں یہی کہوں گا کہ انہوں نے, ان کی جو پارٹی کے لوگ تھے, انہوں نے اپنے فائدہ اٹھا دیے. وہ ایشو میں لگے, سب کو, کسی کو منسٹری ملی ہے, کون کیا بن گیا, کسی نے, بھائی
وہ بالکل ایک سائڈ لائن پہ ہو گئے ہیں. اور عمران خان کی میں کہوں گا کہ عمران خان ایک نئی سوچ کے ساتھ آئے تھے کہ میں 2 پارٹی سسٹم خاندانی نظام کو ختم کر دوں گا, لیکن عمران خان بھول گئے کہ ہم ابھی اتنے ترقی پذیر ممالک میں, ترقی پذیر تو کہہ سکتا ہوں لیکن کوئی ترقی یافتہ ممالک میں نہیں شامل, نہ ہماری اتنی بڑی سوچ ہے کہ ہم جو ہے خاندانی ان وراثتوں ان چیزوں سے ہم دور, ہمارے ذہن سے ہی چیزیں, کیونکہ غلامی آلریڈی ہم ساری عمر تو ہمارے ڈی این اے میں وہ چیزیں شامل ہیں. اب آپ دیکھیں کہ نواز شریف صاحب بری طرح پھنسے تو کون تھا, اس کی بیگم اس کے ساتھ کھڑی تھی, اس کی بیٹی اس کے ساتھ کھڑی تھی, اس کے بیٹے اس کے ساتھ کھڑے تھے مشرف کے دور میں. بینظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ جب یہ سارا معاملہ ہو رہا تھا تو کون کھڑا تھا, اس کے بیٹے ہی کھڑا تھا, یا اس کی بیٹی ہی کھڑی تھی, یا اس کے ہسبینڈ کھڑے تھے, یا جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو جب شہید کیا جا رہا تھا اس کی بیگم ہی کھڑی تھی, اس کی بیٹی بینظیر بھٹو کو کھڑی تھی. آج عمران خان کی پارٹی عیاشیوں میں لگی ہوئی ہے, مزے لوٹ رہی ہے. میں مختلف محمود خان اچکزئی, علامہ راجہ ناصر عباس صاحب سے, یہ سب سے جب بات ہوتی تو وہ کہتے ہیں پارٹی کے لوگ ہمارے ساتھ مخلص نہیں ہیں. مطلب آپ اندازہ لگا لیں کہ جب وہ کوئی بات کرتے ہیں پوری پارٹی ایک سائڈ لائن پکڑ لیتی ہے. آج کون دھکے کھا رہا ہے, کون تکلیف میں ہے, وہ 3 بہنیں, اور وہ اپنے بھائی کے لیے رل بھی رہی ہیں, دعائیں بھی کر رہی ہیں, مارے بھی کھا رہی ہیں, ٹھنڈی ٹھار سرد ہواؤں میں اور گرم شدید گرمی میں بھی جا کے اڈیالہ کے سامنے دھرنا اگر کوئی دیتی تو بہنیں دیتی. تو عمران خان صاحب کو کم سے کم جو وہ تبدیلی لانا چاہتے تھے خاص کر خاندانوں کے حوالے سے, اب وہی خاندان اس کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں, لیکن اس کے اپنے لوگ جو ان کے کارکن تھے یا اس کے پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے وہ آپ کو وہاں پر دکھائی نہیں دے رہی ہے. تو میرے خیال میں اقوام متحدہ کو بھی دیکھنا ہوگا, دیگر دنیا کے انسانی حقوق کو بھی دیکھنا ہوگا کہ جو ظلم اس وقت پاکستان میں ہو رہا ہے خاص کر وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ اور اس کی فیملی کے ساتھ, سابق وزیر اعظم, ویسے تو اگر کہا جائے تو فارم 45 کے تو وہی وزیر اعظم ہے, تو میرے خیال میں اس ظلم کو ختم کیا جائے. اور اگر آپ پوری دنیا کے امن کے بڑے وہ بنے ہوئے ہیں, دعوے دار بنے ہوئے, تو پاکستان میں بھی تو امن لے آئے نا. جب تک آپ ایک دوسرے کو ریلیکسیشن نہیں دیں گے تو ملک میں نہ انویسٹمنٹ آ سکتی ہے, نہ آپ کے سیاسی استحکام آ سکتا ہے.